حضور تاج شریا مولانا اختر رضا خان صاحب مرتضی اللہ علی کا لکھا ہوا ایک بڑا مشہور زمانہ کلام امہ چینل پہ بھی پیش کیا ہے آپ نے یقینا سماعت فرمایا ہوگا لکھتے ہیں حضرت منور میری آنکھوں کو میرے شمس و دعا کر دے كنگ بنا دے کیا کہتے ہیں دچ میں کونی کونی ہے نا سبحان اللہ سبحان اللہ کوشش کر رہا ہوں دچ بولنے کا ہے سب بڑے مشکل ہے ہمارے لیے یہ بھی کوشش کر رہا ہوں محبت سے کہتے ہیں سبحان اللہ خود الحمدللہ کا مل کے کہتے ہیں کہ جہاں پانی عطا کر دے بڑی جنت ہبا کر دے جو چاہے عطا کر دے نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے ایسا تجھے خالق نے برادار بنایا عطا یوسف کو تیرا طالب دیدار بنایا کنجی چابی تمہیں دی اپنے خزانوں کی خدا نے محبوب کیا مختار بنایا جہاں پانی عطا کر دے بری جنت ہبا کر دے دل سے بولو نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے زمین کو آسمان کر دے سریا کو سلا کر دے زمین کو آسمان کر دے سریا کو سلا کر دے کہہ دو نا سبحان اللہ ایک بار اور کہہ دو سبحان اللہ جو حضور کا نہیں وہ ہمارا نہیں جو حضور کا نہیں یہ میرے چچا کا لڑکا ہے یہ میرے تایا کا لڑکا ہے میرے پھوپھو کا لڑکا ہے میرے ماموں کا لڑکا ہے نہیں شب معراج یوں حق نے کہا محبوب سے اپنے کہ آقا نہیں ہے جو تمہارا ہو ہمارا ہو نہیں سکتا نبی سے جو گئے بیگانا اسے دل سے جدا کر دے نبی سے پدر مادر برادر جان و مال ان پر فدا کر دے پدر مادر برادر جان و مال ان پر فدا کر دے بولو نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے سبحان اللہ سبحان اللہ لکھتے ہیں شاعر بہت خوبصورت مکہ لکھتے ہیں کہ مجھے کیا فکر ہو اختر میرے یاور میں وہ یاور مجھے کیا فکر ہو اختر میرے یاور میں وہ یاور
بلاؤں کو میری جو خود گرفتار بلا کر دے بلاؤں کو میری جو خود گرفتار بلا کر دے نبی مختار کل دے جس کو جو چاہے شاعر تمنا کر رہے ہیں اشرف ملت یہ حضور تاجو شریعہ کا نہیں ہے اشرف ملت ہے ان کا کلام ہے لکھتے ہیں ایک شعر پیش کرتا ہوں کہ تمنا دل اشرف بس اتنی دے سر کوثر آپ ایک کوثر پینا ہے انشاءاللہ لب اقدس لگا کر دے جب آقا جام کو سر دے لب اقدس لگا کر دے ایک گونج پڑ جائے مل کے اپنا عقیدہ بیان کریں نبی مختار کل گئے جس کو جو چاہے عطا کر دے نبی مختار